بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. النبي صلى الله عليه وسلم: من حفظ سنتي اكرمه الله تعالى باربع خصال: المحبة في قلوب البررة، والهيبة في قلوب الفجرة، والسعة في الرزق، والثقة في الدين. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان اور کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اس مرتبہ پھر مسجد میں جمع فرمایا، خاص اپنی عبادت کے لیے اور کچھ دین کی بات سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرمائی. میں نے قرآن کریم کی دو آیتیں پڑھی مختلف جگہ سے، دونوں کا مضمون براہ راست الگ ہے، مگر میں ان دونوں کا مضمون چھوڑ کر کے کچھ باتیں رمضان ہی سے متعلق کروں گا. پہلی بات تو یہ کہ بھائی رمضان المبارک کے دو عشرے تقریباً گزر چکے ہیں اور ابھی ایک عشرہ باقی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان اور کرم یہ ہے کہ اس نے ہم سب کو یہ رمضان المبارک کا تیسرا جمعہ پھر سے عطا فرمایا، اور پھر رمضان المبارک کا جو جمعہ ہے اس میں بھی ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے سامنے چھپنے کی توفیق عطا فرمائی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے گھر میں بلایا اپنی عبادت کے لیے اور کچھ دین کی باتیں سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرمائی. یاد رکھنا کہ دین کی بات کا سننا اور سنانا یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے. تو رمضان المبارک کے دو عشرے تقریباً گزر ہی چکے ہیں، ایک عشرہ باقی ہے. اللہ کے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث پاک میں ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کا جو پہلا عشرہ ہوتا ہے پہلے عشرے میں اعتکاف کیا، پھر رمضان کا جو دوسرا عشرہ ہوتا ہے کہ دوسرے عشرے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف فرمایا. اسی طریقے سے پھر رمضان المبارک کا جب تیسرا عشرہ شروع ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی بتلا دیا گیا کہ آپ نے جس مقصد کے لیے پہلے اور دوسرے عشرے میں اعتکاف کیا تو وہ مقصد تو اصل تیسرے عشرے میں حاصل ہوتا ہے، یعنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلے اور دوسرے عشرے میں اعتکاف کیا تھا وہ اس وجہ سے کیا تھا کہ ہم کو شب قدر مل جائے. شب قدر کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اور دوسرے عشرے میں اعتکاف فرمایا. جب تیسرا عشرہ شروع ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے اور باہر آ کر کے اپنے صحابہ کرام جو بھی اللہ کے نبی کے ساتھ میں اعتکاف میں تھے اس وقت پہلے اور دوسرے عشرے میں بھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ لوگوں، جنہوں نے میرے ساتھ میں پہلے اور دوسرے عشرے میں اعتکاف کیا ان کو چاہیے کہ وہ میرے ساتھ میں تیسرے عشرے میں بھی اعتکاف کریں، اس لیے کہ شب قدر اب تیسرے عشرے میں ہے، تیسرے عشرے میں آئے گی. اور شب قدر کیا چیز ہے؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے پہلے جو دوسرے انبیاء اور نبی گزرے ہیں ان کی عمریں بہت لمبی لمبی ہوتی تھی،
مگر اس امت کی عمر بہت کم ہے، 60 سے 70 سال، زیادہ سے زیادہ 80۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کریم لے کر کے آیا کرتے تھے، تو اس میں سے ایک یہ سورت بھی تھی، سورہ فجر۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت کے اندر فرمایا، اِنَّا اَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ، کہ جو لیلۃ القدر، شب قدر کی جو رات ہے، یہ 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ مگر یہ ہے کہ جس شخص نے اس رات کو پا لیا، وہ گویا کہ ایسا ہے کہ اس نے 1000 مہینوں سے بھی بڑھ کر کس نے عبادت کی ہو، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو زیادہ تر اعتکاف کا بہت اہتمام کیا کرتے تھے۔ پہلے اور دوسرے عشرے میں آپ کا اعتکاف کرنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ ہم کو شب قدر مل جائے، اور شب قدر جس کو مل جائے اس سے بڑھ کر اور کچھ نصیب کون ہوگا۔ بلکہ حدیث پاک میں ہے کہ شب قدر کو اللہ نے مخفی رکھا ہے، چھپا کر کے رکھا ہے، اس کو ظاہر نہیں کیا ہے کہ یہ تاب راتوں میں سے کون سی ایک رات ہے شب قدر کی۔ فضائل اعمال کے اندر حدیث پاک میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس رات کا علم دے دیا گیا تھا کہ کون سی رات میں شب قدر ہے، مگر جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے یا خیمے سے اس وقت باہر نکلے، باہر نکلنے کے بعد میں دیکھا کہ صحابہ آپس میں کسی بات کو لے کر کے بحث کر رہے ہیں، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ تم کس بات کو لے کر کے بحث کر رہے ہو، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے فرمایا کہ اللہ کے حبیب، ہم شب قدر کو لے کر کے بحث کر رہے ہیں اس وجہ سے کہ شب قدر 21 کی ہے، 23 کی ہے، یا 25 کی ہے، 28 کی ہے، 29 کی ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی وقت اس رات کا جو علم تھا وہ اٹھا لیا گیا، تبھی سے اس رات کا جو علم تھا وہ مخفی کر دیا گیا، چھپا دیا گیا۔ اب 5 یعنی کہ تاب راتوں میں سے کوئی ایک رات شب قدر ہو سکتی ہے، مگر شب قدر کا جو زیادہ امکان ہوتا ہے وہ 27 شب میں زیادہ ہوتا ہے، کہ 27 رات جو ہوتی ہے کہ یہ شب قدر کی رات ہے، مگر اس کو بھی پختہ یقین کے ساتھ میں نہیں کہا جا سکتا کہ یہی شب قدر ہے۔ تاب راتیں 21 کو بھی شب قدر ہو سکتی ہے، 23 رات کو بھی شب قدر ہو سکتی ہے، 25 کو بھی ہو سکتی ہے، 28 کو بھی اور 29 کو بھی شب قدر ہو سکتی ہے، یہ ضروری نہیں کہ 21 کو ہی ہو۔ مگر رمضان المبارک کا جو تیسرا عشرہ ہوتا ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ہی اہتمام کے ساتھ میں اعتکاف فرمایا، اور اعتکاف کس کو کہتے ہیں، اگر اعتکاف نہ کیا جائے تو اس کی کیا سزا ہے، وہ بھی سن لیجئے۔ در حقیقت اعتکاف سنت علی الکفایہ ہے، یعنی کہ اگر پورے محلے میں سے کوئی ایک آدمی بھی اگر اعتکاف میں بیٹھ جاتا ہے تو اس سب کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اعتکاف سنت علی الکفایہ، مردوں کے لیے مسجد میں لازمی ہے اعتکاف کریں، اور عورتوں کے لیے گھر کی مسجد میں اعتکاف کرنا ضروری ہے۔ مگر افسوس ہے آج کی عورتوں پر کہ دنیاوی کاموں میں اتنی مشغول ہو جاتی ہیں کہ وہ عورتیں خود ہی بذات خود ہی اس سنت کو ترک کر دیتی ہیں۔ کیسے؟ میں کتاب میں پڑھ رہا تھا، اس میں لکھا کہ سنت علی الکفایہ عورتوں پر گھر کی مسجد میں کیسے کیسے لازم ہے، وہ اس لیے کہ جہاں عورت گھر کے اندر نماز پڑھتی ہو وہ اپنی ایک جگہ 10 دن کے لیے ایک منتخب کر لے، خصوص مخصوص بنا لے، اور وہیں خاص عبادت کرتی رہے، جس چیز کی ضرورت ہو تو کسی کو حکم کر دے وہ اس کے سامنے آ جائے۔ خیر، تو مردوں کے لیے یہ لازمی ہے کہ مسجد میں اعتکاف کیا جائے، عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ گھر کی مسجد میں اعتکاف کریں۔ گھر کی مسجد سے مراد میں پھر بتلا دوں، گھر کی مسجد سے مراد وہ ایک کونا ہوتا ہے کہ جس میں عورت نماز پڑھتی ہو، یا وہ عورت اس کونے کو اپنے لیے خاص کر لے،
مخصوص کرنے کے لیے میری ایک جگہ خاص ہے کہ مجھے یہاں نماز پڑھنی ہے، قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے، تہجد پڑھنی ہے، وہ ایک جگہ اپنی مخصوص کر لے، اس کو گھر کی مسجد میں کہا جاتا ہے۔ مگر آج کے جو دیکھا جاتا ہے، خیر آپ لوگوں کے سامنے بھی یہ حالات ہیں، ہم لوگوں کے دلوں کے اندر آج دین کی اتنی بے رغبت ہوتی جا رہی ہے کہ اعتکاف پہلے کے مسجد میں صحیح بھی آدمی بیٹھا کرتے تھے، مگر آج ایک آدمی بیٹھنے کو تیار نہیں ہوتا۔ اعتکاف سنت علی الکفایہ ہے، مسجد میں اگر کوئی ایک آدمی بھی اگر اعتکاف کے لیے نہ بیٹھے تو پورے محلے والوں پر اس ترک سنت کا وبال آئے گا۔ ترک سنت، کیونکہ جب بذات خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کا اور آخر عشرے میں تو بہت ہی زیادہ اہتمام فرمایا ہے، تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم بھی اعتکاف کریں۔ یاد رکھنا کہ یہ رمضان المبارک کا ایسا مقدس اور بابرکت مہینہ ہے کہ اس میں اللہ رب العزت سے جو جائز مرادیں اور حاجت کی جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی اس کی دعا پر آمین کہتے ہیں۔ جی، ہم کو اس کا علم نہیں تھا، مگر جب علم ہو جائے تو پھر یہ ہماری ناواقفی اور ہماری جہالت ہے کہ ہم پھر اس پر عمل نہ کریں۔ جب تک انسان کو علم نہیں ہوتا تو وہ غلطی کر دیتا ہے، بھائی پتہ نہیں تھا، غلطی ہو گئی، غلطی سے یہ گناہ ہو گیا۔ اب جب اس کا علم ہو گیا، اب اس کو چاہیے کہ اس غلطی کو چھوڑ دیں۔ اب جب اس کو اس چیز کا علم ہو جائے اور اس چیز اس کو اس کا علم ہو گیا کہ ہاں یہ بہت افضل چیز ہے، بہت اہم چیز ہے، اب ہم اس کو اپنی زندگی میں اس کو ہم بسا لیں، ہم اس کو اپنی زندگی میں داخل کر لیں۔ مگر افسوس ہے، آج ہمارے اوپر بھی افسوس ہے، ہم نے کیسے کیسے دین کے کاموں کو چھوڑ دیا۔ جی، بڑے افسوس کے ساتھ میں کہنا پڑتا ہے کہ مسلمان پھر کس چیز کا رونا روتے ہیں کہ بھائی آج ہمارے اوپر اتنی مصیبت کیوں آ رہی ہے، کتنی تکلیف آ رہی ہیں، ہم کیوں مصیبتوں میں گرفتار ہیں، کیوں مصیبت کیوں ہمارے اوپر حالات پہ حالات آ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب ہم نے نمازوں کو چھوڑ دیا، رمضان میں 100% میں سے تقریباً 70% لوگ صرف روزہ رکھ رہے ہیں۔ جب رمضان کے روزوں کی قدر اور اہمیت ہمارے دل کے اندر نہیں ہے تو پھر کس چیز کی ہمارے دل میں قدر ہوگی اور اہمیت ہوگی؟ نمازوں کو ہم نے اپنے پیٹ پیچھے ڈال دیا، نمازوں کی ہمارے دل میں کوئی قدر اور کوئی اہمیت نہیں ہے، قرآن کی ہمارے دل میں کوئی اہمیت ہی نہیں ہے کہ قرآن کیا چیز ہے، نماز کیا چیز ہے، اسلام ہم کو کیا سکھاتا ہے اور اسلام کیا چیز ہے، جب ہم کو ان چیزوں کا علم نہیں ہے۔ اور پھر افسوس کی بات ایک یہ ہے کہ ہمیں پوچھنا بھی نہیں ہے، پوچھنا بھی نہیں، ایک تو علم نہیں ہے، معلوم بھی نہیں ہے، پھر معلوم کرنا بھی نہیں ہے۔ یہ ہماری سب سے بڑی ناواقفیت کی بات ہے، سب سے بڑی جاہلیت کی بات ہے۔ جس چیز کا علم انسان کو معلوم نہ ہو، اس کو بلا تکلف بغیر شرم و حیا کے دین اور اسلام کے بارے میں اس کو معلوم کر لینا چاہیے کہ ہاں یہ بات حقیقت ہے، یہ خلاف حقیقت ہے یا حقیقت ہے۔ خلاف حقیقت ہو تو اس پہ توجہ نہ دو، اگر حقیقت ہو تو اس پر توجہ دو۔ مطلب یہ ہے کہ اگر ہم اسلام پہ چلیں گے، مثال کے طور پہ بہت سے لوگ رمضان میں کیا کرتے ہیں، اپنے کان کو بالکل ایک طرف اٹھا کے رکھ دیتے ہیں، بھائی اب تو اللہ کے سامنے مجھے رونا ہے، اللہ سے مانگنے ہیں، روزے رکھنے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے، اور پھر نیت بھی کر لیتے ہیں کہ انشاءاللہ میں اعتکاف میں بیٹھنا ہے۔ جب انسان اس طرح کی نیت کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بے شک اس کی ضرور مدد فرماتے ہیں، ہر اعتبار سے اس کی مدد فرماتے ہیں، اور اس نے توکل کر لیا اللہ رب العزت پر۔ قرآن کریم میں ارشاد، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، وعلی اللہ فلیتوکل المتوکلون، اور بھروسہ کرنا چاہیے بھروسہ کرنے والوں کو اللہ ہی پر۔ مگر بھروسہ کب کیا جائے اللہ تعالیٰ پر؟ بھروسہ تب کیا جائے جب وہ اسباب اختیار کر لے، اسباب اختیار کرنے کے بعد میں اب اللہ سے دعا کر لے کہ اللہ میں نے جہاں تک میرے اختیار میں تھا، میرے بس میں جہاں تک تھا میں نے کیا، یہ اللہ اب آپ کے اختیار میں اپنے آپ کو سپرد کرتا ہوں، مرسوم ہوں، اب آپ کے حوالے۔ انسان کا کام کوشش کرنا ہوتا ہے، نتیجے اللہ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں۔ خیر، تو بھائی دیکھو دو چار باتیں میں نے کی ہیں، اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ رمضان کے تقریباً 2 عشرے گزر چکے ہیں، عبادت ہم سے کچھ ادا نہ ہو سکی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اللہ کا عبادت کرنے کا جیسا حق تھا وہ ہم سے ادا نہ ہو سکا، اللہ ہم سب کو معاف فرمائے۔ مگر رمضان کا بھی 1 عشرہ باقی ہے، جہاں تک ہو سکے جتنا ہو سکے اپنی زندگی کو اس 1 عشرے کے لیے مخصوص کر دے، خالص کر دے۔
اور زیادہ سے زیادہ اس میں عبادت کرنے کی کوشش کریں, اور خصوصاً امت مسلمہ کے لیے دعا کریں. اس وقت مسلمانوں کے اوپر ظلم زیادتی بہت زیادہ ہو رہی ہے, فلسطین کے اندر ابھی بھی مسلمانوں کے اوپر بہت ظلم زیادتی ہو رہی ہے, سیریا میں پھر سے وہی ظلم زیادتی شروع ہو چکی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس امت مسلمہ پر رحم فرمائے. رمضان کا ایک عشرہ باقی ہے, اور اس ہی ایک عشرے میں وہ طاق راتیں ہیں, اور ان طاق راتوں میں سے ایک شب قدر بھی ہے. وہ شب قدر بھی اگر اللہ نصیب کرے ہم سب کو مل جائے, اس میں اللہ سے رو رو کر کے گڑ گڑا کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے آہوں بکا کر کے روئیں, اور اللہ سے مانگے اور اللہ سے دعائیں کریں امت مسلمہ کے لیے کہ اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما. اور مسلمانوں کو چاہیے کہ متحد ہو جائیں, آپس میں دل کے اندر جو حسد کینہ بغض ہے اس کو دور کر دے, اس کو ختم کر دے. یہ بیماری بہت زیادہ ہے جی, حسد کی کینہ آ گیا, یہ یہاں کیوں بیٹھ گیا, مجھے یہاں بیٹھنا تھا, اس کا کام کیوں چل گیا, میرا کیوں نہیں چلا. اس طرح کی بہت ساری بیماریاں ہیں دل میں, حسد ہے حسد. ہر وہ اللہ کا بندہ وہ اس کا حسد میں کیا دوسروں کو کیا خود بگاڑ رہا ہے, وہ خود اپنا بگاڑ رہا ہے جی. انسان حسد کی وجہ سے حسد کی آگ میں خود جلتا رہتا ہے, دوسروں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. الحسد کا صداع الحدید لا یزال بھی حتی یأکلہ, حسد لوہے کے زنگ کی طرح ہے, یہاں تک کہ اس سے ختم نہیں ہوتا, زائل نہیں ہوتا جب تک کہ وہ اس کو کھا نہ لے. حتی یأکلہ, یہاں تک کہ اس کو کھا نہ لے جی. خیر بس دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. بھائی ایک بات یہ ہے کہ صدقہ فطر کے بارے میں آتا ہے کہ عید کی نماز سے پہلے پہلے بھی اگر صدقہ فطر کو ادا کر دیا جائے تو ادا ہو جاتا ہے. عید والے دن ہی بہت سے لوگوں نے اس کو بالکل سمجھ لیا کہ عید ہی کے دن اس کو ادا کرنا ضروری ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ عید ہی کے دن اس کو ضرور ادا کیا جائے. صدقہ فطر اپنے نابالغ بچوں کی طرف سے, اپنی جانب سے, کسی کی طرف سے آدمی ادا کر سکتا ہے, مگر یہ ہے کہ عید کی نماز سے پہلے بھی اس کو ادا کیا جا سکتا ہے. اور اگر کسی بھی اتفاق ایسا ہو جائے کہ عید کی نہ تو نماز سے پہلے ادا ہو سکا نہ عید ہی کے دن, اس کو بعد میں بھی ادا کر سکتا ہے, مگر مستحب ہے کہ عید سے پہلے اگر اس کو ادا کر دیا جائے تو اس کی بھی بالخصوص کوشش کریں کہ بھائی عید کی نماز سے پہلے پہلے ہی اپنے صدقہ فطر ادا کر دیے جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ بھائی جس آدمی نے ابھی تک مسجد میں اناج نہیں پہنچایا, مسجد کا اناج نہیں پہنچایا ہو یا سرین یا جو بھی ہے وہ نہیں پہنچایا ہو, تو وہ جلد سے جلد مسجد میں اناج اور سرینہ وغیرہ جو بھی وہ پہنچا دے, اور صدقہ فطر کو عید سے پہلے پہلے دینے کی کوشش کی جائے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.